अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन युतिइर रसूल फ़क़द अत्वा अल्लाह व मन तवल्ला फ़मा अर्सलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा व यक़ूलून त्वाअतुन फ़इज़ा बरज़ू मिन इंदिक बय्यत त्वाइफ़तुम मिनहुम गैरल्लज़ी तक़ूल वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून फ़अअरिज़ अन्हुम व तवक्कल अलल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। अफ़ला यतदब्बरूनल क़ुरआन वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाह लवजदू फ़ीहि इख्तिलाफ़न कसीरा। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। पदी आयतुन मुबारक के अल्लाह ताला जल्ल शानुहु अम्मा नवालुहु वक़्फ़ल हबीब और पैगम्बर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान और मर्तबा बयानी। अल्लाह फरमाई मन युतिइर रसूल फ़क़द अत्वा अल्लाह। चाचिदा अल्लाह द पैगम्बर इताअतु को फ़तहक़ीक़ सरदा इताअत द अल्लाह ताला दी। यो सड़ी हर सुमरा उचत दावा कई द इत्तिबा इलाही और द इत्तिबा द क़ुरआन कुछ दी द अल्लाह द पैगम्बर द सुन्नत ताबिअ नवी और द अल्लाह द पैगम्बर इताअत कौन की नवी दा दावा दरो होला। देखा अल्लाह वाज़ेह बयान को कि सो जमा इताअत कबूल वाले जमा द पैगम्बर इताअत के दिल तदा खबर साबित शुला कि द अल्लाह द पैगम्बर इताअत दा ऐन द अल्लाह इताअत और ताबिदारी दा और दा वजह दादा कि दा पैगम्बर की कम खबर कई अगद अजान न कई बल्कि अगदता वही की दागी और द वही मुताबिक दी अगा अहकामात पैगामात पल उम्मत तरसई गोया तदी पैगम्बर हुक्म वर्कवल दादा अल्लाह हुक्म वर्कवल दी। तदी पैगम्बर द यौकार न मना कवल दादा अल्लाह मना कवल दी। तदी पैगम्बर वादा दादा अल्लाह वादा दा। ददी पैगम्बर वाईद दादा अल्लाह वाईद दे। ददी पैगम्बर रज़ा खुशाली दादा अल्लाह रज़ा खुशाली दा। ददी पैगम्बर गज़ब और गुस्सा दादा अल्लाह गज़ब और गुस्सा दा। दी पैगम्बर द तकलीफ़ रसौल दा अल्लाह द तकलीफ़ रसौल दी। ददी पैगम्बर सर मोहब्बत कौल दादा अल्लाह द पैगम्बर सर मोहब्बत कौल दी। नो पता वो लगी दिला कि द अल्लाह द पैगम्बर कि दा इताअत अल्लाह बयाने कि ददी पैगम्बर इताअत के दा पैगम्बर मासूम दी द गुनाह न पाक दे कफरक दी द गुनाह न पाक और मासूम नवे बिया ब अल्लाह संग दा हुक्म वर्कवलो कि तासु दमा दी पैगम्बर इताअत के दिन दा साबित शुला कि तमाम अंबे किराम दा द गुनाह न मासूम दी। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ना रिवायत दे दा अल्लाह पैगम्बर फरमाइल कि ज़मा इताअत दा द अल्लाह ताला इताअत दे। ज़मा नाफरमानी कवल दा द अल्लाह नाफरमानी कवल दी। द अमीर इताअत कवल ज़मा इताअत दे और द अमीर नाफरमानी कवल दा ज़मा नाफरमानी दा।
او د امیر اطاعت هغه دی کې واجب دی چې کله دا امیر حاکم بادشاہ د شریعت د اسلام مطابق حکم ورکړي په معصیت کې د امیر اطاعت لازم نه دی ګناه کې لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق چې کوم دی کې د الله د نافرمانی خبري التبدا شرع او دا حاکم خبره نه مانی د امیر او د حاکم اطاعت هغه دی کې لازم او واجب دی چې داغه حکم هغه عین د شریعت وي اس اللہ خپل حبیب دا فرمائی ومن تولا اس دا کافران منافقان تا نمخواری سا خبر نمانی نفما ارسلناک علیہم حفیظا پس منگتنی لگلی پدوی بادی نگہبان و ذموار چی گویا دوی استا اطاعت نکی او استا دا خبر نمخ اڑی نو بتا دا لازم مانا دا چی تیت پا زور باندی مسلمان کی کہ یو منافق چی کم دی پا ظاہر کی اسلام کا رکئی اور باطن کی داغت نفاق او کفر دی نو پا دی باندستانی والنشتا ستا پا ظاہر باندی حکم دی اور دا شان کفر کا یو سری ستا دا احکاماتو نمخ آڑی تو سو پا زور باندی مسلمان کولی نشی بس تاسی مواری چی کم دی اغا حق رسول دی کچا حق کو منو اور بنی غلار روان شو پدی کستا دا پارا ہم ثواب شتا دکا دا راہبر دا رہنما پلار باندی دل دام چی کندی ثواب دی اور کفر اگر دویستا خبر نمانی اور تاوت حق قرسو بس تازی موری خلاص شولا کدوی منی او کن منی نو اللہ فما ارسلناکا علیہم حفیظا منگتنی لگلی پدوی باندی سے نگہبان اور ذموار اس اللہ دا منافقانو حال بیانی جدید منافقانو پل مال او جان محفوظ کول دا پانا دا اللہ دا پیغمبر او دا صحابہ کرام مخامخ با دا ایمان اظہار کولو دا اللہ دا پیغمبر اطاعت او تابعدار خبر بے کولا او چکلبا دا اللہ دا پیغمبر مجلس نا پاسی دل لا پڑل نو بیا به د شپې په خپلو کې راغونډ شي او د الله د پیغمبر او د اسلام خلاف به سازشونه کول نو الله دغه منافقانو اوس حال بیانې ويقولون طاعه دا منافقان وایي چې مونږ ستا اطاعت او حکم منو مونږ ستا اطاعت کوونکیو مونږ ستا حکم ومنه چې سوي برټیک د مونږ پاغي باندې عمل کوو وَفَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ اللہ پس ہر کلا چدا منافقان تا مجلس نا پاسی برزو لارشی سادہ مجلس نا اوزیا نبیا دوی دا عادت دے چی دوی بیا دشپی راغون شی اوستا دا ملگورو دا اسلام خلاف سادشو نا کئی اللہ یہ بیتا ویلی شی دشپی پوقاتو کی مشورہ کول چونکہ دی مشورہ کی دا خلق راغون وی او د شپې د اوقات داسې وي چې دا یو خاموش ټیم وي او ځان له ټیم وي څوک پکې ډېر موجود نه وي نو هغه مجلس کې چې کومې خبرې کېږي نو هغه ډېرې قیمتي خبرې وي نو دوی چې کوم دي د شپې راغون شي او د دې د شپو د مشورو ته بیتا ځکه ویلی شو چې دوی په دې مشوره کې یو کس یو خبره بله خبره هغه ټول راغون شي نو دا بیتا دا بیت ببیت نہ ہوتے دے اور یا بیت نہ ہوتے دے سنگا چی دا کور دا خختنا دا شکنا دا سیمٹنا دا لرگی اور اس پنا جوڑ شوی نو اغیتا بیت ویلی شی دا شان دا شاعران چی او مضمون چی کم دی اغیر ویسو الفاظو کی راغون کی اغیتا بیا بیت ویلی شی لہذا دا بیت طائفتن دا منافقان د شپې یو طائفه ډله د دوینا راغون شي او بیا غیر الذي تقول ودغه مجلس کې بیا هغه خبرې کوي چې کوم هغه مخالف وي د هغه چې کوم تا وته ویلي وي یا هغه مجلس کې چې کوم دوی خبرې تاسو راکړي وي دا غینه خلاف بیا دوی خبرې کوي نو الله دې منافقانو ته زورونه ور کوي خبرداري ور کوي
چې اے منافقان استاد په زحم او ګمان کې خدا دا چر زمونږ دا مشورې دینه به سو خبر نشي چاته به معلومات ونشي دا الله پیغمبر او دا ملګرو له مونږه دوکه ورکو یا ساده مونږ تاسو را کرام الکاتبین مقرر کړی دي تاسو چې څه کوي د شپې په اوقاتو کې ځان نه ناسم یې په تیارو کمرو کې ناشته تاسو دا ټول خبرې د لیکل کېږي نو تاسو په دې باندې دوکه مور کوي چې موږ پټه مشوره وکړه او د الله پیغمبر او دغه ملګرو ته پته نه لګي والله یكتب ما یبیتون الله لیکي هغه چې کوم تاسو د شپې مشوره کوي د الله لیکل مراد کرام الکاتبین دي چې الله کرام الکاتبین مقرر کړی دي هغه تاسو دا خبرې لیکي نو لہذا تاسو ځان له دوکه مور کوي په دې مشورو د اسلام خلاف تاسو پکړ کیږي او تاسو له سزا درکولی شي یا الله خپل پیغمبر ته فرمای چې فاعرض عنهم بددین اعراض وکا ته ظاهر باندې د دوی باندې حکم کوا چې ظاهر کې دي ځان مسلمان کارا کوي بس ټیک ته مسلمان دي ته د دې د نفاق مظاهره وا دوی له خپل سزا مو ورکوا وتوکل علی الله ته د الله په ذات باندې باور وکا بد خپل خبره دوی درسوا کدی پړه کې منافقت کوي او کنه کوي بد الله باندې باور وکا وکفا بالله وکیلا او الله کافی دي تا د پاره کارساز او د الله د کارساز کرشمه دنیا ولیدلې چې د دې منافقانو هغه غټ سازشونه الله تعالی د کړي دا غتار پشان وګرځول او داغي غتادشونه بالکل ناکام او نامراد وګرځول او خپل پیغمبر د دوی د zarar او شر نه بچ کو الله خپل پیغمبر ته الله باندې باور وکوا وی بتا د شر او تکلیف در رسول نشي اوس بیا د دې منافقانو بیا ذکر دی دی منافقانو خو یو خو د الله د پیغمبر پر رسالت کې چې کم دي شک او شبهات کول چې دا د الله د پیغمبر حق پیغمبر دی او کنه دی او بل خو د الله کتاب قران کې چې کم دي شک کولو چې دا قران د الله کلام نه دی دا د انسان کلام دی نو الله دې کا منافقان ہوتا ارشاد فرمای چې افلا يتدبرون القرآن ولدا منافقان تدبر او غور نه کوي په دې قرآن کې وی ولې چې کوم دې د دې قرآن مغز تزان ولې نه رسي او د دې په ذهن کې دا خبره چې دا قرآن د الله کلام نه دی دا د انسان کلام دی نو ولو کان من عند الله غیر الله کچری وی دا قرآن غیر د الله نه د بل چا کلام د انسان کلام وی نو لوجدوا فيه اختلافا كثيرا نو خامخا دوی بمونتوی پدی کې اختلاف ډیر قرآن مجید یو داسې کتاب دی چې دا د معنا په لحاظ سره د الفاظ بلیغه په لحاظ سره یو جامع کتاب دی معنا کې هم څه تردد او شک او شبهه اضطراب نشتا په الفاظو کې هم چې کوم دی څه شک او شبهه یا چې کوم دی پاغي کې اختلاف نشتا یو دې کې الفاظ یو شان دي بل دې کې بل شان دي یو دې کې الفاظ فصاحت او بلاغت حد رسیدلی دي او بل دې کې رسیدلی نه بلکې د قرآن معجز کلام دی د قرآن متن هغه پورا معجز دی باقی کې معانی له سره الفاظ په لحاظ سره د ترتیب په لحاظ سره اس قسمه تردد او تعارض او اختلاف او تضاد نشته د انسان کلام کې د انسان په کتابونو کې پدری خبرو کې چې کوم دي هغه اختلافات پکې موندل کېږي د الفاظ په لحاظ سره د معنی په لحاظ سره د ترتیب په لحاظ سره د انسان کتاب کو ډیر زیات کوم دي هغه ډیر خلیق کوونکی وي او چته به د الفاظ بلاغت کې او حتی رسولي وي بل دې کې به کوم دي الفاظ بالکل داغینه کم وي د قرآن مجید هر آیت هر صورت کې فصاحت او بلاغت حتی رسیدلی دي باقي کې چې کوم دي چې داسې نشتا چې یو آیت کې چې کوم دي د فصاحت بلاغت ډیر دي او بل دې کم دي بل د معنا په لحاظ سره د انسان کلام چې کله
किताब की ओसा खबर कई पेशनगोई कई मुस्तकबिल बारक की अगर गलतम की दीशी और सहीम की दीशी कुरान मजीद की कमी खबर बयान करी द मुस्तकबिल अगर हर पहर रिश्ता साबित शिवी दी भाई कि इस किस्म इख्तिलाफ नजर आ गए दगाशान कुरान मजीद द तरतीब पर लिहाजरा कुरान मजीद पर दिरिश काल के नाजिल ने मुख्तलिफ वाक़यात मुख्तलिफ अहवाल के नाजिल ने कल कलबा सो आयातुना द मुख्तलिफ सूरतुन के कमदी नाजिल बशु पयो टेम बांधे द अल्लाह पैगम्बर व बाकायदा द हर आयत पारक की दालिक वयल किदा प्लान की सूरत सरयोदे के दा प्लान की सूरत सरयोदे के उनको यदा अल्फाज और तरतीब की चिकमदी कुरान मजीद के फ़र्क निश्ता लिहाजा के दाखलत दा मुनाफिकान पदी कुरान बानी गौर और फिक्र रुखी मुदी तबदा खबर कारशी कि दा कुरान दा अल्लाह कलाम दे दा इंसान कलाम न दे लेकिन दा इंसान पर कलाम की दा इंसान पर खबर की ढेर ज़्यादा इख्तिलाफात हुई और ढेर ज़्यादा पर की तरद्दुद और शक व शुबहात वमन युतिअर रसूला चाचे इताअत द पैगम्बर को फ़क़द अतवा अल्लाह पस पतहक़ीक़ सरदाद अल्लाह इताअत के वमन तवल्ला चाचे मखवार द अल्लाह द पैगम्बर द इताअत ना फमा अरसलनाका अलैहिम हफीज़ा पस निगनी मुंगा तालरा पदवी बांधे सन गेहबान और जिम्मेवार वयक़ूलून त्वाअतुन और दा मुनाफिकान स्ता पमजिस की वही जिमुंगस्ता खबर उमनला फ़इज़ा बरज़ू बस हर कल चिद्वी पासी या उजी मिन इंदिका अस्ताना उस्ताद मजलिसना बैयता त्वाइफ़तुम मिनहुम नुदशपी योडल दद्वीना मशवरी कई पटे पटे गैर अल्लज़ी तक़ूल और बागी की अगर खबरी कई ची अगर खिलाफ दी द आगे खबरी ची कमता व तसवईली और या गैर दागे खिलाफ खबरी कई चिकम दी पदगा मजलिस की तात से कम खबर अकलिया कि मुंगस्ता इताअत को ता हुक्म मानू और बिया पागा मजलिस की चिकम दी सादा हुक्म ना एराज कई और ना फरमानी कई और गुरदानी कई वल्लाहु यक्तुम मा युबय्यितून अल्लाह वही वल्लाहु अल्लाह लिखी आगा चिकम दी दशपी दा पटे मशवरे कई नुफ़अरिज़ अन्हुम बस ए हबीबत भी ना एराज का वीला दुनिया की सदा तमवर कवा व तवक्कल अला अल्लाह और तब अल्लाह बानी भरोसा सादा व कफ़ा बिल्लाहि वकीला और काफ़ी दी अल्लाह ताला पर कारसाज अफला यतदब्बरून अलकुरान वलिदा मुनाफिकान गौर फिक्र न कई पदी कुरान के वलौ कान मिन इंद गैरिल्लाह किचरीदा कुरान गैर द अल्लाह न द बलशा कलाम वह द इंसान कलाम में लवजदू फीही मुंतलिब पदी कुरान की पदी किताब के इख्तिलाफन कसीरा इख्तिलाफ ढेर ज़्याद मन युतिअर रसूला चाच इताअत और हुक्म उमन द पैगम्बर फ़क़द अतवा अल्लाह वदा हुक्म मनन दी द अल्लाह वमन तवल्ला चाच एराज को द पैगम्बर द खबरना इताअतना फमा अरसलनाका अलैहिम हफीज़ा पस मंगा नहीं निकले पस मंगा तने निकली दी बांधे सो नगहबान और जिम्मेवार वयक़ूलून त्वाअतुन और दा मुनाफिकान वाइस्ता पमजिस की कि मंगस्ता हुक्म उमन फ़इज़ा बरज़ू मिन इंदिका पस हर कल चिद्वीस्ता द मजिस द बहर कुजी मुबय्यत त्वाइफ़तुम मिनहुम ब्यादशपीद यो टोली दद्वीना मशवरी कया गैर अल्लज़ी तक़ूल खिलाफ द अगी जिकमता व तसवैली वल्लाहु यक्तुबु अल्लाह फरमाई छि अल्लाह लिखी मा युबय्यितूना अगर जिकम दी दशपी पटे मशवरी कई अल्लाह अगील लिकुन की दी गोया किरामुल कातिबीन तदवीदा खबरी लिखी फ़अरिज़ अन्हुम पदवीना एराज़ का व तवक्कल अला अल्लाह पाला बानी भरोसों का व कफ़ा बिल्लाहि वकीला और काफ़ी दे अल्लाह ताला पारा कारसाज अफला यतदब्बरून अलकुरान उलिदा मुनाफिकान गौर व फिक्र न कई पदी कुरान के वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाह कुछ रिवीदा कुरान गैर द अल्लाह ने द बलशा कलाम लवजदू खामखा मुंतबिह फीही पदी कुरान के इख्तिलाफन कसीरा इख्तिलाफ ढेर ज़्यादा
है।